बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बात करेंगे। आज महफूज फैसला सुना दिया गया सुबह। कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने और बाकी जो बेंच के जजेस थे उन्होंने फैसला महफूज कर लिया था, जिसे आज 11 बजे के बाद जो है वो सुना दिया गया। और फैसला 3-2 की जो है वो अक्सरियत से यह आया कि 90 दिन के अंदर सूबाई असम्बलियों के जो इलेक्शन है पंजाब के और KPK के ये करवाने हैं। इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया गया कि वो सदर से मुशावरत करें और पंजाब का और KPK का जो है वो इलेक्शन जो है अनाउंस करें। KPK के गवर्नर जो है वो तारीख देंगे और पंजाब की तारीख जो है वो सदर पाकिस्तान देंगे। और 2 जजेस ने इस पे जो है वो इख्तिलाफी नोट लिखा। 3 जजेस ने जो है वो इलेक्शन के हवाले से फैसला दिया। एक बात यहाँ पे जो है वो ये क्लियर करना बड़ा ज़रूरी है कि उन 2 जजेस ने ये इख्तिलाफी नोट में नहीं लिखा कि ये इलेक्शन 90 रोज़ के अंदर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। उन्होंने ये लिखा कि इस पे पटिशन मौजूद थी और ये 2 जजेस के कहने पे 16 फरवरी के जो समात थी उसमें 2 जजेस के कहने पे ये सोमोटो जो है वो लिया गया है। तो लिहाजा ये जो है हम समझते हैं कि सोमोटो नहीं बनता था। तो यहाँ उनका इख्तिलाफ था। इख्तिलाफी इस नोट में कहीं पर भी ये मेंशन नहीं है कि 90 रोज़ के अंदर जो है वो इंतखाबात नहीं होंगे, क्योंकि आईन पाकिस्तान कहता है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात होंगे और जजेस ने उसी की जो है आज वो पासदारी की है। तो आज जो नोट लिखा गया उसमें 2 जजेस का इख्तिलाफी था और 3 जजेस का ये फैसला था कि 90 रोज़ के अंदर जो है वो इंतखाबात करवा दिए जाएँ। तो आज जब ये समात मुकम्मल हुई, फैसला सुना दिया गया, इस फैसले के बाद जो है फिर एक दफ़ा दोबारा PDM और PDM के जो कानूनी टीम है और उनके जो लॉयर्स हैं और अटॉर्नी जनरल, उन्होंने फिर आके एक दफ़ा जो है इस फैसले में अभाम पैदा करने की कोशिश करी। इस फैसले में उन्होंने ये कहा कि जी ये 3-2 की अक्सरियत से नहीं आया है फैसला, ये तो 4-3 की अक्सरियत से फैसला आया है कि उन 2 जजेस ने जिन्होंने नोट लिखा है जिसमें जस्टिस जमाल खान मंदुखेल और जस्टिस जो है अपना मंसूर शामिल है, उन्होंने इसमें ये लिखा कि जी हम उन दोनों जजेस के उस पे जो है जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था हम उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि जी सोमोटो नहीं बनता, उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये तो नहीं था कि जो इलेक्शन नहीं होने चाहिए। और अगर आप इस तरह से काउंट करते हैं कि 7 जजेस को अगर आप काउंट करते हैं तो फिर आप 9 जजेस को काउंट करें, क्योंकि लार्जर बेंच तो 9 रुकनी लार्जर बेंच बना था, 9 जजेस पे मुश्तमिल लार्जर बेंच बना था, जिससे जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने और उसके साथ साथ जो है मोहसिन अकबर नकवी साहब ने अपने आप को जो है वो अलग कर लिया। इसके साथ साथ अथर मिन अल्लाह साहब ने जो है वो अपने आप को जो है उससे केस से जो है वो अलग कर लिया। उनके साथ एक और जज थे, उन्होंने अपने आप को केस से अलग कर लिया। तो ये 5 रुकनी बेंच जो है वो रह गया था। अब ये जो 5 रुकनी बेंच का जो फैसला है इसमें 3-2 की अक्सरियत से जो है वो ये फैसला आया कि 90 दिन के अंदर जो है इलेक्शन करवाने। और इस फैसले के बाद अभाम पैदा करने की कोशिश की गई, वही वतीरा वही बहाने तराशने की कोशिश की गई कि किसी तरीके से इलेक्शन से फरार का रास्ता देखा जाए। कहने लगे रिव्यू में भी जाने की ज़रूरत नहीं है, बड़ा क्लियर कट मामला है कि 4-3 से जो है वो ये फैसला जो है वो आया। तो भैया अगर 4-3 से फैसला आया है तो फैसला तो ये आया है कि 90 रोज़ के अंदर जो है अक्सरियती वो आपने इलेक्शन जो है वो करवाना है दोनों सूबों में। और उसमें सदर पाकिस्तान को कहा है कि जी आप पंजाब के हवाले से जो है वो तारीख देंगे, इलेक्शन कमीशन से मुशावरत करें, और KPK की तारीख जो है वो गवर्नर देंगे और गवर्नर जो है वो इसकी तारीख जो है अनाउंस करें। गवर्नर के हवाले से रिमार्क्स थे कि वो अपनी आइनी जिम्मेदारियां पूरी करने से जो है वो जो है वो कासिर रहें। कल गवर्नर KPK की सदर आरिफ अलवी साहब से एक मुलाकात भी हुई और गवर्नर KPK का अब जो मौक़िफ़ आ रहा है वो बड़ा वाज़ेह और साफ आ रहा है कि जी जैसा अब फैसला आया है उस पर मनोअन जो है अमल होगा। तो KPK का इलेक्शन तो एक तरफ नज़र आ रहा है कि जी जा रहा है, पर पंजाब के इलेक्शन में जो है वो इलेक्शन कमीशन ने मुशावरत करनी है सदर पाकिस्तान से। और
آج اس فیصلہ آنے کے بعد الیکشن کمیشن کا ایک ہنگامی اجلاس ہوا ہے اور ایک اجلاس جو ہے وہ کل الیکشن کمیشن جو ہے وہ کرے گا. اب اس فیصلے کے بعد یہ جو اس فیصلے میں ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے نا 4-3، تو یہ تو اگر جاتے ہیں ریویو کے لیے بھی جاتے ہیں تو پھر وہ ان کو جو ہے چیزیں جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں گی، پر یہ ریویو کے لیے اس فیصلے میں جائیں گے نہیں. یہ ابھی نئے بہانے انہوں نے تراشنے ہیں، ابھی انہوں نے فنڈز نہ ہونے کے بہانے کرنے ہیں، ابھی اور دیگر بہانے کرنے ہیں جو الیکشن ڈیلے کرنے کی ان کی جو ساری ٹیکٹکس ہے اس کو انہوں نے جو ہے وہ پورا کرنا ہے. تو اب الیکشن کمیشن نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے. دیکھیں الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر اپنے گلے میں جو ہے وہ توہین عدالت کا توق تو نہیں پہنیں گے. وہ ایک بات تو بڑی واضح ہے، وہ استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں گے، پر وہ توہین عدالت میں اب سپریم کورٹ میں جو ہے وہ پیش نہیں ہوں گے. اور اگر یہی معاملہ جو ہے پی ڈی ایم نے جو ہے وہ اور کنٹینیو کیا تو یوسف رضا گیلانی کی طرح وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی جو ہے وہ توہین عدالت کے معاملے میں آ سکتے ہیں. آج جس طریقے سے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس فیصلے کو متنازع کرنے کی کوشش کری، ان کے ساتھ اٹارنی جنرل موجود تھے، پیچھے ان کے عطا تارڑ صاحب جو ہے وہ کھڑے ہوئے تھے اعظم نذیر تارڑ صاحب کے پیچھے، تو چہرے بجھے ہوئے ہیں، پریشانی چہروں سے آیا ہے. مریم نواز کی پریس کانفرنسیں، ججز پر حملے اور دیگر چیزیں آپ سب کو سمجھ میں آ رہی ہیں کہ الیکشن سے جو ہے وہ بھاگنے کی کوشش ہے کہ بس کسی طریقے سے الیکشن جو ہے وہ ڈیلے ہوں. دیکھیں ابھی جو صاحبان کی تقریر تھی محترمہ مریم نواز صاحبہ کی، اس میں وہ فرما رہی تھیں کہ جی الیکشن ہوگا، پہلے اس کا احتساب ہوگا، یہ کٹہرے میں جائے گا، اس پہ جو ہے والد صاحب جو یہاں ملک سے سزا یافتہ یہاں سے 14 دن کی ضمانت لے کے، اور اب تو خیر فراری کہیں گے کہ وہ فرار ہیں، تو وہ واپس آئیں، عدلیہ ان کے اوپر سے کیس ختم کرے اور اس کے بعد جو ہے وہ آگے یہاں الیکشن کمپین کریں. تو محترمہ مریم نواز صاحبہ کا تو یہ ذہن ہے، وہ تو بڑا ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کہ کوئی چیف جسٹس کی کرسی پہ ان کو بٹھا دیا جائے اور وہ اس ملک کے فیصلے جو ہے وہ کریں، یا ان کی خواہشات کے مطابق جو ہے وہ اس ملک کے فیصلے ہوں. تو بی ایسا نہیں ہوگا. اب تو قوم بند کمروں کے فیصلے ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اب تو پس پردہ ہونے والے فیصلے اب قوم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آپ کی خواہشوں پر یہ فیصلے جو ہے وہ کس طریقے سے ہو سکتے ہیں. سپریم کورٹ کے واضح احکامات کے بعد اب آپ نے الیکشن میں آنا پڑے گا. اور آج عمران خان صاحب نے جو ہے وہ اپنی اسپیچ میں سپریم کورٹ کا شکریہ بھی ادا کیا، ان کے اس فیصلے کو سراہا بھی. انہوں نے کہا کہ جی قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے ان فیصلوں میں. دوسری ایک چیز بڑی امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اب کیا اس الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے کوئی ایسا ماحول بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ جی گورنر استعفے دے دیں یا چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ گھر چلے جائیں. تو یہ حکومت آئین توڑنا پڑے، قانون توڑنا پڑے، جو چیز روندنی پڑے روند دیں گے، پر الیکشن میں آنے سے ابھی جو ہے وہ خوف زدہ ہیں. اور ابھی بالکل ریسنٹلی حال ہی میں 4 دن قبل جو راجن پور کی سیٹ پر ہوا ہے NA 193 پہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کا حال ہوا ہے، تو اس کے بعد تو میرا خیال سے انتخابات یا الیکشن کا نام بھی اگر کہیں مجمع میں سن لیتے ہوں گے تو شاید خوف کے مارے جو ہے نا وہ چہرے زرد ہو جاتے ہوں گے. تو وہ آج سپریم کورٹ کے اس فیصلے سے ان کو امید تو تھی. آج پی ڈی ایم کا کوئی رہنما جو ہے وہ نہیں پہنچا اس فیصلے کو جو ہے وہ سننے کے لیے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما موجود تھے، شیخ رشید صاحب وہاں موجود تھے. اور اس واضح حکم کے بعد جو ہے اب الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری پوری کرتا ہے یا ابھی بھی اپنے آقاؤں کے اشارے پہ جو ہے وہ کوئی اور آئین شکنی کا پہلو جو ہے وہ ڈھونڈتا ہے. یہ اب دیکھنا ہے. آج انہوں کا اجلاس ہوا ہے، کل بھی ان کا ایک اجلاس ہے. صدر مملکت سے اب الیکشن کمیشن کو مشاورت کرنی ہے. دوسری جانب KPK کے جو گورنر ہیں ان کو سپریم کورٹ آلریڈی ان کے بارے میں ریمارکس پاس کر چکا ہے کہ گورنر KPK جو ہے وہ اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کرنے سے قاصر رہے ہیں. تو اس ریمارکس کے آنے کے بعد اگر مزید کوئی ڈیلے پریکٹس کی جاتی ہے، اگر اور کوئی جو ہے وہ کوشش کی جاتی ہے انتخابات کو ڈیلے کرنے کی،
تو پھر میرا خیال سے جو ہے وہ توہین عدالت اور پھر آئین توڑنے پہ شاید آرٹیکل 6 جو ہے ویسے تو حکومت لگاتی ہے، ابھی تو جو سمجھ لیں کہ فرد جرم جن پر عائد ہونی تھی وہ وزیر اعظم بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہماری قوم پر احسان ہے کچھ طاقتور حلقوں کا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو جو انسٹرکشن ملی ہیں، جو الیکشن کمیشن کو کہا گیا ہے، جو الیکشن کمیشن کو احکامات دیے گئے ہیں، اس پر الیکشن کمیشن عمل کرتا ہے یا پھر جو ہے الیکشن کمیشن اپنے جو سیاسی آقا ہیں ان کے کہنے پہ عمل کرتا ہے. تو اب آنے والے مزید چند گھنٹے ہیں کہ جس میں جو ہے یہ پکچر کلیئر ہو جائے گی. اگر الیکشن کمیشن صدر سے مشاورت کے لیے آ جاتا ہے تو یقیناً کوئی انتخابات کا ماحول جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ مشاورت کے بعد الیکشن کمیشن تاریخ اناؤنس کر دے، اور تاریخ اناؤنس کرنے کے بعد یہ معاملہ کسی اور کے گیند کورٹ میں چلی جائے. کل وزارت خزانہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں. ویسے اس معاملے پہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان اور جسٹس منیب اختر آئی تھنک ریمارکس دے چکے ہیں کہ ملک میں میچز ہو سکتے ہیں، پی ایس ایل ہو سکتا ہے، تو انتخابات کیوں نہیں ہو سکتے. سیکیورٹی ریزن رانا ثناء اللہ صاحب آج دے دیں، پر اس کے بعد جو ہے وہ اور بھی ریمارکس موجود ہیں کہ بہت کوئی ہنگامی صورتحال ہو تو سمجھ میں آتا ہے کہ جی الیکشن نہ ہو، ادروائز جو ہے یہ معاملہ پھر سپریم کورٹ میں چلا جائے گا. تو آنے والے چند گھنٹوں میں دیکھیں گے کہ یہ معاملہ کس سمت میں جاتا ہے. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.